أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیفہ عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیفہ عمل کو مومنین نے خصوصی طور پر 11 ربیع الاول 11th آف ربیع الاول کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے۔ خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلالی اسم اعظم کے صدقے میں مومنین و مومنات کی ہر ناممکن ترین حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول کر دے گا، ہر بلا مصیبت آفت پریشانی ناگہانیوں کو ان کی زندگی سے دور کر دے گا، ہر بند دروازے کو کھول دے گا اور اس کو روزی میں بے پناہ برکت اور وسعت عطا کر دے گا۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ 11 ربیع الاول 11th آف ربیع الاول کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا ہے، اور وضو ہونے کے بعد آپ نے محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3-3 مرتبہ 3-3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں ایک تسبیح 100 ٹائمز 100 مرتبہ اس جلالی ذکر کی تلاوت کرنی ہے، اور وہ ذکر ہے یا اللہ ہو یا واحد ہو یا احد ہو، یا اللہ ہو یا واحد ہو یا احد ہو۔ اور خداوند متعال کو محمد اور آل محمد کے اس جلالی اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمے، رزق میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خداوند متعال اپنے وسیع و عریض خزانوں سے مومنین کی خالی جھولیوں کو بھر کے انہیں بامراد کر دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم اجمعین۔